أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا نبينا شفينا محمد وعلى آل سيدنا مولانا نبينا شفينا محمدٍ وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم وصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤيد حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل من ربه والمؤمنون كلنا آمنا بالله والملائكة وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمينا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي في جنتي بسم الله الرحمن الرحيم الحاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون
كلا لو ظالمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر الغاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الحاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما كان محمد أبا آدم من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين كان الله بكل شيء عليما. إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا نبينا شفيعا محمد وعلى آل سيدنا نبينا شفيعا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لي ولوالدي ولأستاذي جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب قريب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رافع الدرجات يا حل المشكلات يا مسبح الأسباب يا غياث المستغيثين أغثنا يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان يا مقلب القلوب والأبصار يا ستار العيوب يا غفار الذنوب يا ذا الجلال والإكرام. ربنا قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين على القوم الكاذبين على القوم اللعنتين على القوم المشركين. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا آية منك وارزقنا أنت خير الرازقين. ربنا هب لنا من أزواجنا ذرية قرة أعين وادخلنا للمتقين إماما. صلى الله تعالى على خير خلقه نور عرشه أفضل الأنبياء المرسلين حبيبنا نبينا شفينا مولانا محمد وعليه وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الصلاة والسلام عليكم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الصلاة والسلام عليكم يا نبي الله صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليكم يا شفيع المسلمين. الصلاة نقول جميع أنبياء أولياء شهداء غاص خطب الدالين. الصلاة والسلام عليكم سلسلة أولياء سلسلة خادرية چشتیا سور وردیا نقبندیا شتاریا نظامیا وارسیا خلندریا غوثیا وغیریا رضی اللہ تعالیٰ عنہ الہی باق بنی فاطمہ کبر خال ایمہ کنیم خاتمہ اگر دعوتم رد کنی ورقبول منو دست دامان علی رسول کریمہ بے مخشاہ برحال ماں جستم نصیر کمندے ہوا اداریم غیرست فریاد رس تو یاسیاں را خطا بخش بس اے کریمے کا کریمے گز خزانے غیب کبر درسا وظیفہ خرداری دوستان را کجا کنیم محروم تو کے بعد دشمنان نظر داری الہی بڑا جائے شان اسلام کی
सबों को बना जान इस्लाम की, तेरी याद से कोई गाफिल न हो, तेरी याद वालों को मुश्किल न हो, मरीजों का कर तू तंदुरुस्ती अता, गरीबों की कर तू हर तरह से भला, तेरे दिल को नूरे ईमान से भर, तुझे ढूंढ पाए सबों की नजर। या रब दिल मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, जो हल्ब को कर्मा दे, जो रूह को तड़पा दे, बेलोस मोहब्बत हो, बेबाक सदाकत हो, सीने में उजाला कर दिल सूरत मीना दे, इस दौर जुल्मत में हर खलबे परेशान को वो दाग मोहब्बत दे, जो चांद को शर्मा दे। या रब वो दिल दे जिसमें हो उल्फत हुसैन की, जब आए वक्त नजा आंखें हो मेरी और हो सूरत हुसैन की, तड़पने फड़कने की तौफीक दे, दिल मुर्तजवी सोजे सिद्दीक दे। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही नूर अर्शी अब्दिल अंबियाए मुरसलीन हबीबना नबीना शफीअना मौलाना मुहम्मद वसाबी अजमीन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मोहतरम बुजुर्गों, अजीज दोस्तों, बुजुर्गान दीन के ताल्लुक रखने वाले चश्मो चिरागो, अहले बैत से मोहब्बत रखने वाले बरादरान इस्लाम, सिलसिले कादरिया चिश्तिया सुहरवर्दिया के हाथ पर बैत किए हुए बुजुर्गों के हाथ पर बैत किए हुए मुरीदान, आप तमाम पर लाखों सलामें हो, दरुदों हो, फजीलतों हों, रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से करम हो और मेरे तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। आज 12वीं जवादिया उमल 1125 हिजरी है, यानी 28 मई 2007 सन ईस्वी। अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम आए हुए 13 सदी हुए और ईसा अलैहि सलाम की पैदाइश से 2007 साल गुजर गए। कायनात कई सदियों की है, बहुत पुरानी कदीम है, लिहाजा अल्लाह अव्वल व आखिर बातिन ज़ाहिर, कदीम बाकी व कदीम है, ना उसका कोई वजूद पहचान सकता है, ना उसके वहदानियत को कोई पहुंच सकता है। वो वाहिद व अव्वल व आखिर व बातिन ज़ाहिर के साथ ही साथ उसके कई नवानवे औसाफ हैं। जैसे कि मैंने पहले बताया था आपको, आप तमाम को, कि मुझमें ज़ात व सिफात की तौहीद है। रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म आज से नहीं वजूद आदम से है, जो बंदों पर वारिद किया गया है। ये बंदों को तकलीफ दी गई है, ये तकलीफ गुवारा करनी चाहिए कि वो जब माँ के पेट से पैदा होता है तो उसके अंदर कोई होश हवास नहीं, सिर्फ वो शीर खोर बच्चा होता है। माँ बाप से तालीम तरबियत होती है, सारे अच्छे और बुरे की तमीज़ करने लगता है। फ़र्क यह है मुसलमान और गैर अक़वाम में कि मुसलमान को तौहीद और रिसालत की तालीम दी जाती है। जब बच्चा पढ़ने लिखने लगता है तो पहले उसे पढ़ाई के खबर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू करते हैं, जो एक रस्मी तौर पर तस्मियाँ यानी बिस्मिल्लाह खानी की जाती है, जहाँ पे सूरह इखलास की भी दो चार आयतें पढ़ाई जाती हैं और वहाँ से अलिफ बे पे की तालीम दी जाती है। माँ बाप बच्चों की तरबियत करते हैं, मस्जिद ले जाते हैं, सजदा सजूद कराते हैं, खुदा की तौहीद से वाकिफ कराते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और नबुव्वत को बताते हैं और फिर ये बताते हैं कि इंसान के अंदर पेवस्त नफ्स है, यानी अपना जी,
جو اپنے شعور اور اپنے سارے لذات سے انسان بنا ہوا ہے. پہلی زبان کی لذت, بچہ اپنی ماں سے پیوست ہو کر اپنی ماں کی پستان سے دودھ چوستا ہے, پھر وہ جب درد ہوتا ہے تو آوازیں کاٹتا ہے, روتا ہے, جب اس خوشی محسوس ہوتی ہے وہ ہنستا ہے اور کھیلتا ہے, اور جب بڑا ہونے لگتا ہے تو اسے کھلونے دی جاتی ہیں جسے وہ انس کرنے لگتا ہے, اسے پسند کرنے لگتا ہے, جسے رنگ و بو کی شناخت کی جاتی ہے. تو ایسے بڑھنے لگتا ہے تو اس کے اندر ایک چیز پہچان کی آ جاتی ہے, وہ پہچاننے لگتا ہے ماں کون ہے, باپ کون ہے, دوست کون ہے, رشتہ دار کون ہے, جانور کیا ہے. جب مچھر اور اس قسم کے جراثیم کاٹنے لگتے ہیں تو بچے کے اندر بیماریاں بھی آتی ہیں, وہ بچہ پہچاننے لگتا ہے کہ اس کو بخار ہے, تکلیف ہے, روتا ہے اور دوائی کی جاتی ہے. جیسے جیسے اس کا وجود بڑھنے لگتا ہے تو اس کے اندر ماں باپ اس کے خواہشات کو پورے کرنے لگتے ہیں, اور جب وہ خواہشات حد سے زیادہ ہوتی ہیں تو ماں باپ اس کو تنبیہ کرتے ہیں, تربیت کرتے ہیں, اور جب وہ شرارت کرنے لگتا ہے تو اس کی شرارت کو روکتے ہیں, مارتے ہیں, پٹائی کرتے ہیں, تاکہ اس کے ذہن میں نشیں ہو جائے کہ یہ جو کام کر رہا ہے, کرنے والا ہے یا کرے گا, یہ بری چیز ہے. اس کو خدا کا قانون اور پھر ملک اور ریاست کا قانون سے واقف کیا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے کہ کبھی اس کو بات کریں تو سچ کریں اور غلط سلط باتیں نہ کریں, جھوٹ سے ہٹایا جاتا ہے, سچائی کی طرف لایا جاتا ہے, کہانیاں اس کو سنائی جاتی ہیں, اولیاء اکرام بزرگوں کے کہانیاں سنائی جاتی ہیں, قصے بتائے جاتے ہیں, وہ بچہ خود دیکھنے لگتا ہے کہ کون سی چیز بری ہے اور کون سی چیز اچھی ہے. جیسے جیسے شعور بڑھتا ہے, علم کی زیادتی ہونے لگتی ہے, استادوں کے ماحول میں آتا ہے, مدرسے کے ماحول میں آتا ہے, اپنے دوست احباب اور کھیل کھلونے سے وابستہ ہونے لگتا ہے, تو اسے لگاؤ پیدا ہونے لگتا ہے. اس لگاؤ اور اس محبت, اس لگاؤ کو ہی محبت کہتے ہیں. پسندیدہ چیزیں قبول ہونے لگتی ہیں, ناپسند چیزیں رد کرتے جاتے ہیں. اب بڑھتے بڑھتے ایسا حال ہوتا ہے کہ وہ اس کے اندر کی خودی بڑھنے لگتی ہے, اور وہ خودی یہی چاہتی ہے کہ خود اپنے پسند کی خود بینی پیدا ہوتی ہے, کہ وہ بس وہی پسند کرتا ہے کہ اس کو جو اچھا لگے, اور اپنے ہی لیے جو بہتر سمجھتا ہے وہ لینے لگتا ہے, وہ اس سے دوسروں کو تکلیف ہو یا نہ ہو. والدین اس کو سمجھاتے ہیں, دوست احباب سمجھاتے ہیں, بھائی تم کو چاہیے کہ جو تم کھاتے ہیں دوسروں کا خیال کر کے کھاؤ, تم پیتے ہیں تو دوسروں کا خیال کر کے پیو, آداب سیکھو, خیر خیرات سیکھو, اچھائی کرو, برائی سے بچو. جب شریعت محمدی اس کو بتائی جاتی ہے تو پہلے اس کو یہ بتایا جاتا ہے کہ پہلے تو خدا کی حمد و ثنا کر, اوصاف اس کے رحم اور رحمانیت کو پہچان اور اس کو اپنا لے, اس رنگ میں رنگے جا, پھر اسی کے طرف لوٹ اور اسی کی بتائی ہوئی شریعت محمدی پر تو قائم ہو جا, اور پھر انہی کے بتائے ہوئے راستوں پر چل, اور خدا ہی رب العزت کو اپنا نشو نما بنا, اپنا اصل بنا, اصل آئین بنا, اسی سے تو ہر چیز کی طرف تو پوچھ, جو چیز بھی تیری حاجت ہو اسی سے پوچھ. وہ انسان تیرے ضرورت کو پورا کر سکتا ہے, لیکن حقیقی دینے والا وہی ہے جو غائب ہے اور ظاہر ہے اور باطن میں ہے, اول و آخر ہے. کائنات کی طرف رجوع کیا جاتا ہے, شجر, حجر, پانی, پہاڑ, آسمان, ابر, بارش, خہد, پھول, خوشبو, ستارے, سیارے, ان سارے کائنات کی آنکھ کے باہر کی چیزیں دیکھنے لگتا ہے, اور جو چیز آنکھ سے دیکھتا ہے اس کو یقین کرنے لگتا ہے کہ یہی حقیقت ہے. عین الیقین, جو سورہ الحق متقاصر میں آپ کو پڑھ کر سنایا, کہ یہ دیکھنے سے, مشاہدے سے اس کا دل یقین کرنے لگتا ہے کہ یہ چیزیں حقیقت ہیں. لیکن وہ جان جاتا ہے کہ گو
सूरज से किरणें आती हैं, बारिश होती है, मैं बरसता है, लेकिन यह हकीकत नहीं है, इसलिए कि इसकी तालीम दी जाती है कि इसको बनाने वाला खुदा रब्बुल इज्जत ही है जो तुम्हारे सारे कारवाइयां करता है, लेकिन वो गायब है। इसने कुन फयकून के जरिए से कायनात बना दी है और तुम्हारे तुमका शफुल मखलूकात में शामिल कर दिया गया है और तुमको अच्छा और बुरा बता दिया गया है, तुम शरीयत में आ चुके हो। अब शरीयत को जारी करने के लिए मौलवी खाजी कोर्ट वगैरह हैं, पुलिस अफताल हैं कि वो जो जारी करते हैं, सऊदी अरब में मुतवे हैं जो फौरन तनवी करते हैं, पकड़ते हैं और लोगों को नमाज और जकात की तरफ ले जाते हैं, और जहां बुराई होती है फौरन सजाएं दी जाती हैं, जहां शहवत उभर आती है और गुनाह कर बैठते हैं तो फौरन अगर नजर पड़ जाए, मालूम हो जाए तो सजा दी जाती है। शराब, जिना, इन चीजों से, बुराइयों, बदकारियों से हटाया जाता है। चूंकि यह वहां का माहौल में सारी चीजें खुली हैं, लिहाजा मुसलमानों की एक जमात अपनी कौम बनी हुई है जहां हर जुमे तकरीर करते हैं और बच्चों को अपने कौम में, अपने लोगों में, अपने ही मजहब के लोगों में मिलना जुलना होता है और बच्चों को बताया जाता है कि ये गुनाह है, इससे बचा जाए। घरों में इन चीजों की सफाई लाई जाती है, शराब, जिना, इन चीजों से बच जाते हैं और बताया जाता है कि यह गुनाह है, गुनाह कबीरा है कि जिसकी सजा दी जाएगी। फिर जिस तरह से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद पहचान वो बताते हैं, बच्चों को हुजूर की सीरत के जलसे रखते हैं और सीरत बच्चों हुजूर की सीरत से वाकिफ करवाया जाता है, सहाबे इकराम की जिंदगियों से वाकिफ किया जाता है, औलिया इकराम की जिंदगियों से वाकिफ किया जाता है और बच्चे समझने लगते हैं कि कौम क्या है, इस्लाम क्या है और हुजूर की शरीयत क्या है। मुकम्मल तौर पर दीन की तालीम मिल जाती है और ये फर्क मालूम हो जाता है कि तौहीद क्या है, बुतपरस्ती क्या है, अनानियत क्या है, फिरौनियत क्या है और बदकारियां क्या हैं, अच्छाइयां क्या हैं। जब जहां घरों में मौत होती है तो इसार के लिए पढ़ाइयां होती हैं, खाने बढ़ता है, तजवीद तकफीन नमाजों में बच्चे शामिल होते हैं, बड़े शामिल होते हैं और गम दुख में सब शरीक होते हैं, जिससे एक माहौल पैदा होता है। पैदाइशी से लेकर मौत तक के जो वाकयात जिंदगी में होते हैं उसको तजुर्बे करने लगते हैं। जब जिंदगी में ठोकर खाते हैं, तकलीफें महसूस करने लगते हैं तो लोग समझ जाते हैं, खुद ब खुद समझ जाता है इंसान, ठोकरें खाने के बाद रंग लाती है हिना पत्थर पर पिस जाने का। जब दिमाग पुख्ता होने लगता है और शरीयत मोहम्मदी और तरीकत से वाकिफ होता है, पीर बुजुर्गों के हाथ पर बैत करता है, तालीम तरबियत से मुकम्मल होता है, तो उसको मालूम हो जाता है कि जाहिरी इबादत के बाद दिल का तखवा जरूरी है। खुदा का डर से फाहिशात और मुनकरात दूर होते हैं, नमाज, जिक्र, अस्कार से दिल बुलंद होता है, कवी होता है और दिमाग रोशनास होता है। जब ये पहचान हो गई तो फिर खुदा की मारिफत की तरफ लौटते हैं। मन अरफा नफ्सहु हो, जिसने अपने नफ्स को पहचाना उसने रब को पहचाना। नहनो अकरब करीब, मैं तुम्हारे खरब के तुम्हारे रगों के करीब हूँ। नहनो अकरब करीब हूँ, तुम्हारे शहरक के करीब हूँ। कुर्बानियाँ दी जाती हैं ईदेन में और बिल्कुल ये बात जाते हैं मुसलमान के शराह एक पाबंदी है जिसे इंसान खुद अपना कोतवाल बन जाता है, वो खुद अपने आप को रोक टोक में रखता है, माँ बाप भाई बहन उसे रोक टोक करते हैं। जब ये सारे शराह पर है, दीन दौलत की से फराजी होती है, दीन दौलत से फराग होता है, तो चलते चलते भाई बहनों में नाइतफाकी पैदा होती है, जहां से असल गुनाह जिससे पहले बार इंसान के पहले जो खबल शैतान ने किया वो हसद पैदा होने लगता है। इसीलिए खुदा रब्बुल इज्जत ने मुसलमानों को पहले कहा, बता दिया क्या है, मुसलमानों तुम जान जाओ कि बुतपरस्ती से हटना, मेरे तरफ आना वही असल नहीं है, लेकिन तुम्हारे असल दुश्मन को पहचान जाओ, वो है शैतान, इबलीस, मलून, जो तुम्हारा अदू मुबीन खुला दुश्मन है। जान जाओ कि इस दुश्मन से पना लेना है तो तुम्हारे अंदर इस जो खुदी जो पैदा हो गई है, इस खुदी को तुमको मुखलिसी में पैदा कर दो, उसको बदल दो। मुखलिसी क्या है? आजीजी वो इनकसारी। आप देखते हैं जब आप बच्चे की तरह से खेलते हैं, कूदते हैं, तो आप चाहते हैं कि आप जीत जाए, हर तरीके से आप जीतने की कोशिश करते हैं, वाह वाह लेना चाहते हैं,
स्कूलों में मदरसों में खेल खिलाते हैं और जो नंबर वन पे आता है उसको तमगे दिए जाते हैं, प्राइजें दी जाती हैं। और यही चीज स्कूलों में आपस में खेल खिलौने होते हैं, खेल खिलाया जाता है और बढ़ते बढ़ते रियासत मुल्क और गैर ममालिक में भी ये खेलें होने लगती हैं ताकि एक अंदर एक जोश पैदा हो जाए और एक जंगजोई जोश और एक कुव्वत इरादी पैदा हो जाए और लोगों को पता चल जाए कि आपस अंदरूनी कुव्वत को ताजगी में लाया जाए। लेकिन इसके अंदर एक बात है, वो ये है कि इंसान अपनी खुदी को बढ़ाते हुए यहां पहुंच जाता है कि वो खुद परस्त हो जाता है। खुदा परस्त तो है, खुदा को पहचानता है, नमाज भी पढ़ता है या नहीं ना भी पढ़ता है, लेकिन उसकी खुदी खुद की तरफ चलने लगती है और वो खुदी में ऐसा डूब जाता है कि खुद परस्त हो जाता है कि वो अना मैं ही हूं अनानियत आने लगती है। गो तिफल जब था, बच्चा था, लड़का था, जवान था, जब इन चीजों से वो वाकिफ नहीं था, जब उसके अंदर शऊर ज्यादा होने लगा, अकल काम करने लगी, नफ्स काम करने लगा और शैतान का बहका होने लग बहक होने लगी, तो उसके अंदर की खुदी भी बढ़ने लगी और वो खुदी ही है जो इंसान को जुल्मन जहूला की तरफ ले जाती है। लिहाजा रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि तुम्हारी जो असली खुदी है उसका नाम नफ्से अम्मारा है, यानी तुम इंसान पहले जानवर के औसाफ ले रखे हैं जैसे शहवत, गुस्सा, कीना, हसद, बौग्स, कपट, जलन, अपना ही बेहतरी देखना, अपना ही खुदी की तरक्की देखना, अपना ही कर लेना, किसी ना किसी तरीके से चीज अपनी हासिल कर लेना, जिंदगी खुश करने के लिए, जिंदगी पूरी करने के लिए लोगों को धोखा दे के, चोरी करके, लूट कर अपने ख्वाहिश को पूरे कर लेना, ये जानवरी किस्म के ख्यालात हैं। फिर शैतानी आते हैं जिसमें लोगों को सताना, लोगों को मारपीट करना, फिर बुरे चीज़ें सीख कर जादू मंत्र अमलियात से तुम्हारे दुश्मन को, जो तुम्हारे जिसको तुम दुश्मन समझते हो उसको खातिमा करना और तरह तरह के बलायात को अपनाना और फिर बलायात को अपने गुनाहों की वजह से उस बलायात को अपने जब तरफ हो जाती हैं उसको दूर करने के लिए तुम नुजूम की तरफ जाते हो, इल्म नुजूम सीखते हो, इल्म जादू सीखते हो, अमलियात सीखते हो और ऐसे दुनियावी मामलात में फंस जाते हो कि खुदा की रोशनी दिल दिमाग से हटने लग जाती है और दिल सख्त हो जाता है। खुदा रब्बुल इज्जत कलाम अल्लाह में फरमाते हैं कि हम ऐसे दिलों को बंद कर देते हैं और खुफुल डाल देते हैं। ये सख्त दिल हैं जिनकी आंखों पर पर्दा पड़ जाता है, दिलों पर सख्त हो जाते हैं और दिमाग उनका ओझल हो जाता है, समझ के दायरे से हट जाते हैं। वो पढ़े लिखे हैं लेकिन गफलत में आ जाते हैं और वही सिरात मुस्तकीम से हटे हुए लोग हैं। शरीयत उनसे जाने लगती है, तरीकत हटने लगती है और मारिफत कहाँ आ सकती है। मारिफत इलाही हासिल करना हो तो तुमको चाहिए कि खुदा से डरे और नेक लोगों के औसाफ हासिल करे, नेक लोगों में हो जाए। खुदा रब्बुल इज्जत आदम अलैहिस्सलाम से लेके हुजूर पाक तक के जो पैगंबरों को भेजा उनके वाकयात अल्लाह ताला ने अपने कलाम अल्लाह में जिब्रील के जरिए से हुजूर पाक इत्तला किया और वो कौम को इनाम और इकराम के तौर पर पेश कर दी गई। वो जिंदगी के मारपीट में जब लगते हैं, जिंदगी के सारे मामलात में दखल अंदाज होकर जब इसमें पेवस्त हो जाते हैं तो तब खुदा की तरफ से निदा आती है कि आए मेरे बंदे मुझसे काफिल मत हो, लौट जा। तो जब बताया जाता है कि जब तुमको तुम्हारी ख्वाहिश पूरी नहीं होती है तो तुमको चाहिए कि उसको रोक लें, वहीं सब्र की तलखीन दी जाती है, बताया जाता है कि सब्र करने वालों के साथ अल्लाह दोस्त है और जो नियमत दी गई है उस पर इत्तफाक करो, तवक्कल करो, शुक्र करो, इल्म हासिल करो, अगर जहन ज़्यादा वसी नहीं है तो हम तो हुनर हासिल करो, इल्म व अमल दोनों से अगर तुम नाखिस हो जाओगे तो अपने जिस्म से अपनी मेहनत करो, काश्त कोई करो या कोई ना कोई मेहनत करके अपनी रोटी कमाओ, अपनी रोटी हलाल की हो और जब तुम नखे हलाल खाओगे तो तुम्हारे अखलाक भी ठीक रहेंगे, तुम्हारे दिल और दिमाग भी ठीक रहेंगे। ये बुनियादी चीज़ें हैं
جب ان بنیادی چیزوں پر جو قائم ہو جاتا ہے دائم ہو جاتا ہے تو دعا کرنے لگتا ہے ربنا افرغ علینا صبر و ثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. یا پروردگار اعلی جو بھٹکے ہوئے ہیں جو پھسل گئے ہیں جو شیطان میں کے پھیر میں آ گئے ہیں اور اپنی خودی میں ڈوب گئے ہیں اپنی خود پرستی میں مر آ گئے ہیں وہ کافر ہو گئے تیر سے بھول گئے تیری شریعت سے ہٹ گئے. اور پروردگار ہم اس سے ہٹ گئے ہیں ہم تیرے شریعت اور طریقت میں ہیں ہم چاہتے ہیں کہ تو صبر ہم کو عطا کر تاکہ ہمارے جتنے بھی خواہشات
है उसका बारहा शुक्र करें। रब्बुल इज्जत फरमाता है कि जो शुक्र करते हैं उनकी नेमतें बढ़ते हैं। हुज़ूर पाक अपनी जिंदगी में बताया है कि किस तरह से शुक्र करें। आपकी जिंदगी एक इंसान के लिए मिसाल बनाई दी गई है। लखत काना लकुम फी रसूलुल्लाही उसवतुन हसना, दुनिया हासिल करना जरूरी है। रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतन फिल आखिरति हसनतन वक़िना अज़ाबन नार। सूरह बकर में बताया गया है कि दुनिया ही मांगना गलत है, दुनिया के साथ आखिरत भी मांगना, आखिरत इसलिए कि तुम्हारे दिल में खौफ पैदा हो, तुम अपने नेकियां ज्यादा करते जाएं और नेकियों की वजह से बदी से हटते जाएं और आखिरत का खौफ और डर अजाब का और फिर खुदा की नेमतें आने वाली नेमतें जो मौत के बाद हैं उसका पर ईमान लाना मुसलमान पर फर्ज कर दिया गया है। अब ये रहे अवामुल नास के लिए जो अपनी जिंदगी संवार लेते हैं, दुनिया को कायम करते हैं, दुनिया में अमन अमान फैलाते हैं और एक बेहतरीन कौम बन जाती है। इन कौम में चंद गिने चुने होते हैं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इश्क में उनकी मोहब्बत में मुब्तला है। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज क्या है लौह कलम तेरे हैं। जो शरीयत और तरीकत से वाकिफ हैं, दिल की कुदरतों को पाक कर दिया, दिल को मुलायम और नरम कर दिया, खुदा के औसाफ को अपना लिया और खुदा को पहचानने लगे, अपने मुर्शदीन के बताए हुए तरीके पर चलने लगे, अब यहाँ नफ्स मुतमईन हो जाता है। नफ्स लवामा मुतमईन होने से कबल नफ्स अम्मारा से लम्बे लवामा में आने लगते हैं, जहाँ तुम्हारे दिल के अंदर यकीन पुख्ता होने लगता है, तुम जान जाते हो कि हकीकतें क्या हैं, हक क्या है। हक यही है कि रब्बुल इज्जत ही हमारा कारसाज है, वही हमारी अच्छाई और बुराई का मुखद्दर बनाने वाला है। उसके मुखद्दर को तुम देखने लगते हो, अपने पहचानने लगते हो, दिल दिमाग को तुम यकीन कर लेते हो कि दिल में खुदा ही रब्बुल इज्जत को जगह दी जा सकती है। वही है जो हमारा कारसाज हकीकी, वही है जो हमारे कामों को करता है, वही है चांद सूरज को फिराता है, वही है कायनात में जो है सारे काय चीजों को वो एक मुइन तरीके पर लखत कान लकुम फी रसूलुल्लाह फी उसवतुन हसना, यानी एक बेहतरीन तरीके से जिंदगी जो गुजार के गए वो यकीन दिल में आने लगती है कि वही तरीका है कि हम चल सकें। तुम जान जाते हो कि वमा खलकतुल जिन्नी इल्ला लियाबुदून, हम दीन जिनों इन इबादत के लिए पैदा किए हैं। इबादत क्या है कि अल्लाह के तरफ रुजू हो जाए, मुखलिसी इख्तियार कर ले, आजिजी इख्तियार कर ले, पाकिजगी इख्तियार कर ले। इसके बाद तुम जानने लगते हो कि नफ्स लवामा वो यकीनन तुमको आगाह कर देता है कि भाई आज ने जो तुमने किया था, अपनी जुबान दराजी जो कर दी थी, किसी को तुमने शक कर दिया था, किसी को तुमने बुरा कह दिया था, किसी को तुमने ऐज़ा पहुंचा दिया, तो ये बुरी बात है। फौरन तुम तौबा करते हैं, उनसे माजरत चाहते हैं, उनको खुश करने के लिए तुम आगे बढ़ते हैं, खुदा की दी हुई तकदीर को कबूल करते हैं, तुम खुदा से राजी और अल्लाह तुमसे राजी, तो वो हाल तुम्हारा नफ्स का मुतमईन है। जब तुम मुतमईन हो जाते हो तो रब्बुल इज्जत वादा करता है कि मैं तुमको जन्नत देता हूँ। जन्नत का मुकाम यह है कि दिल दिमाग सुकूनत हासिल करता है, सुकूनतुल कुलूबिल मोमिनीन, तो तुम मोमिन हो गए और तुम्हारे खलबों में मैंने सुकूनत उतार दी है, तुमको खलब सलीम देता हूँ, हिकमत के बातें बता के देता हूँ, तुमको इल्म से नवाजिश करता हूँ, हलम के जरिए से इल्म देता हूँ, सोहबत के जरिए से इल्म देता हूँ। जब भी तुम सफर करोगे तुमको इल्म मिलता है, तुम काश्तकारी करते हो तो इल्म हासिल होता है, कायनात का इल्म और अंदरूनी की पहचान, तो इल्म से वाकिफियत होने लगते हैं। लेकिन कदूरत कीने से तुम पहले ही पाक हो चुके, अब शैतान से भी दूर हो चुके, अब तुमको अगर कोई धोखा दे सकता है तो वो तुम्हारी अकल, तुम अपने आप को बेहतर समझने लगते हैं और दूसरों को छोटा, तो यही धोखा होने लगता है। तो रब्बुल इज्जत हुजूर पाक की जिंदगी बताई कि जहां हुजूर पाक ने आखिरी लम्हे तक आजिज़ी की, इंतसारी की और तौबा किया, कोई क्या गुनाह था, वो मासूम थे, नूर थे, चारों तरफ उनके अंदर नूर था और वही अव्वल व आखिर शफील मोमिनीन है और पहले उनके उनका वजूद नूर से हुआ। अब फिर तौबे की क्या जरूरत थी, हुजूर ने फरमाया कि जो तौबा करता है उसके रुतबे बुलंद होते हैं,
رب العزت اتنا کبیر ہے, اتنا بڑا ہے, اللہ اکبر, اتنا سبحان ہے کہ اس کی صف اوصاف کو پہچاننا انسان کے عقل سے نہیں ہو سکتا. پھر اپنی روح سے پہچان سکتا ہے, اپنے قلب سے پہچان سکتا ہے, پھر وہ قلب کی آنکھ سے اللہ کو دیکھنے لگتا ہے, پھر ساری کائنات اس کو دکھائی جاتی ہے, اس کے ایک ایک کر کے پردے ہٹائے جاتے ہیں, اس کو غوث و قطب کے رتبے دی جاتے ہیں. وہ اسی وقت پہ ہوتا ہے کہ دل, زبان, آنکھ, کائنہ, ریشہ ریشہ اس کے ذکر میں لگنے جاتا ہے. وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ تَطْمَئِنَ الْقُلُوبِ, خدا کے عشق میں ایسے مہو ہو جاتے ہیں کہ ان کا ہر لمحہ خدا کی یاد اور محبت میں لگ جاتی ہے, کہ خدا کو ان میں وہ مٹ جاتے ہیں. مٹا اپنی ہستی کو اگر کچھ رتبہ چاہیے, مٹا اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے, کہ دانہ خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے. یہ بہت ہی عمدہ و اعلیٰ رتبہ ہے کہ جب انسان اپنی زندگی میں سارے نیک اوصاف, نیک والدین سے, بزرگوں سے, سادات سے, اہل بیت سے, اہل عرفان سے حاصل کرتے کرتے ریاضت و عبادت میں لگتے, خدا رب العزت کی توحید میں غرق ہو کر اپنے فرائض بھی انجام دیتا ہے, کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ انسان یہ ڈاکٹر بھی ہے, انجینئر بھی ہے, لائر بھی ہے, ہر کام دنیا میں لگا ہوا ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر معرفت الہی بھی وجود کر گئی ہے, اور وہ بڑھ رہی ہے, بڑھ رہی ہے, بڑھ رہی ہے, اپنا وقت بانٹ دیتا ہے. رات تہجد, پھر فجر, وظائف, چہل قدمی, پھر اشراق, پھر ظہر, پھر خیل اللہ, پھر عصر سے مغرب تک ریاضت, پھر مغرب کے بعد چہل قدمی, پھر مغرب سے عشاء تک ریاضت و عبادت, لوگوں کو نصیحت کرنا, لوگوں کو اچھے باتیں بتانا, اور ہر چیز جو زندگی میں ہو رہی ہے ہر لمحہ اس کو پہچان جاتا ہے کہ خدا رب العزت کی طرف سے ہے, یہ فرشتوں کی طرف سے ہے, یہ وسوسوں کی طرف سے ہے, یہ وہم کی طرف سے ہے, یہ گمان کی طرف سے ہے, یہ شہوت کی طرف سے ہے, یہ غصے کی وجہ سے ہے, یہ کینے کی وجہ سے ہے, یہ حسد کی وجہ سے ہے, یہ شیطان کی طرف سے ہے, یہ جنات کی طرف سے ہے, یہ دیوی کی طرف سے ہے, تو پھر وہ جب پہچان جاتا ہے تو خدا رب العظیم کی طرف وہ رجوع ہو کے اس کی پناہ مانگتا ہے, اس کے اولیاء کے مانگتا ہے, حضرت علی سے مانگتا ہے جو ولیوں کے سردار, خاطب النبیین جیسے رسول اللہ ہوئے, حضرت علی کرم اللہ وجہ خاتم الخلفاء جن سے ولایت بانٹی گئی ہے, سردار اولیاء ہیں, تو ان کی دعائی دی جاتی ہے, یا علی مدد, یا اولیاء مدد, یا ابو الحسن مدد, ابو حیدر کرار مدد, کر دنی رہنی سنگم جو پری جن و آب آز دکر دم ایک سو دندام صغیر کبیر بسم بھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حضرت فاطمہ الزہرا کی دعائی دی جاتی ہے, اہل بیت کی دی جاتی ہے, صحابہ اکرام کی دی جاتی ہے, اولیاء اکرام کی دی جاتی ہے, جو بالکل مستند طور پر اپنے نفس کو فنا کر دیا اللہ کی ذات میں, رسول کی ذات میں, اور وہ فنا فی اللہ ہو کے باقی باللہ ہو گئے. یہ ایک مقام ہے کہ جو نفس اپنے یقین کے درجے میں کامل ہو کر خدا رب العزت کو اپنے دل کے آئینے میں دیکھنا ہے, دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, ایک ذرا گردن جھکائی دیکھ لی, ہر لمحہ باطنی آنکھ سے خدا رب العزت کا مشاہدہ کرنے لگتا ہے, قلب سے خدا رب العزت کو پہچاننے لگتا ہے, اور زبان سے وہ بالکل ثنا کے سوائے کچھ نہیں کہتا, اس کی انانیت بالکل غائب, اور عاجزی وہ انکساری کے سوائے اس کے اندر ہے کچھ نہیں. حضور اقدس صاحب فرماتے ہیں کہ مجھے اتنی حقیقتیں مجھے اللہ تعالیٰ نے وارد فرمایا ہے کہ اگر تم بتا دوں تو تم بہت رو گے اور کم ہنسو گے. یہ دنیا کی جو سامنے کھیل ہے ایک تماشا ہے, قرآن شریف میں رب العزت بارہا کہتا ہے کہ دنیا ایک کھیل ہے, تماشا ہے. تو حقیقت سے واقف جو ہوئے ہیں, خدا کی معرفت سے واقف جو ہوئے ہیں, ہر انسان خود کو جو پہچان چکے ہیں تو ان حقیقتوں سے واقف ہونے لگتے ہیں کہ کہاں قہر الہی اتر رہی ہے, کہاں نہیں اتر رہی ہے,
کن لوگوں کو خدا العزت غرق کر رہا ہے، کس قوم کو وہ ابھار رہا ہے، اور کس وجہ سے یہ فساد ہو رہا ہے دنیا میں. سورہ روم میں خدا تعالیٰ بتاتا ہے کہ دنیا میں اور سمندروں میں جو نفاق ہے وہ اس لیے ہوتا ہے کہ انسان کو بتایا جائے کہ حق کیا ہے اور ناحق کیا ہے، وہ پہچان جائے. خدا رب العزت فرماتا ہے کہ میں نے قوموں کو اتنی بنائی ہوں تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو، اتنے سارے رنگ رنگیلے پھول ہیں اس لیے ہیں کہ تم پہچان جاؤ کہ اس کی کائنات کتنی وسیع ہے اور رب العزت کتنا وسیع ہے. قدرتاً تمہارے دل کے اندر سارے نیکیاں آنے لگتی ہیں اور بدیاں ہٹ جاتی ہیں، نفس بالکل آئینے کی طرح پاک ہو جاتا ہے، اور تم سب ثابت قدم ہونے لگتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور محمد جلوہ کر ہونے لگتا ہے، اللہ کا نور جلوہ کرنے لگتا ہے، اور تم ریش ریش تمہارے اندر خدا کا نور اور رسول اللہ کا نور سمایا جاتا ہے. بہت سے لوگوں نے یہ گمان کر رکھے ہیں کہ دنیا ہی بالکل ضروری ہے. بھائی جب تک تم مدرسے میں پڑھتے تھے دنیا کیا ہے تم کو واقفی، دنیا سے واقفی نہیں تھے، ہر چیز معین کر دیتے تھے تمہارے ماں باپ، اور جو یتیم اسیر ہیں وہ کسی کے محتاج ہوتے اور ان سے ان کو سرمایہ مل جاتا کھا لیتے، جو ہنر سیکھتے وہ ہنر سے حاصل کر لیتے، پیٹ بال بھر لیتے اور سو جاتے. لیکن جیسے جیسے تمہاری خودی بڑھتی گئی تو وہیں تم کو دھوکہ ہونے لگا. ٹھوکر اس وقت پر کھاتے ہیں کہ جب اپنی خودی سے کام غلط کرنے لگتے ہیں، جانتے بوجھتے، ہر طرح سے جانتے بوجھتے آپ غلطی پہ مبتلا کرتے ہیں، جانتے ہیں کہ غلطی ہے اس کے باوجود کرتے ہیں. میں نے بارہا ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جب سنیما جب بہت عام تھا، ماں باپ سے پیسے دیتے اور ماں باپ ان کو برے کرتے کہ بچے کی خواہش پوری کر دو، پیسہ مانگ رہا ہے دے دو، اور وہ کرتا کیا تھا کہ مارننگ شو دیکھتا، میٹنی دیکھتا، فرسٹ شو دیکھتا اور سیکنڈ شو دیکھتا اور واپس گھر آتا. اتنا سنیما کا شوقین ہو جاتے کہ ذہن میں سوائے ان فلمی اداکاروں کے کوئی اور نہیں رہتا، دل میں ان خواہشوں کے بجائے کوئی اور جگہ ہی نہیں ہے. تو اس بچے کو برے راہ پہ لانے والے ماں باپ ہوتے ہیں. تو ماں باپ جو نیک ہیں، سعادات ہیں، جو سعادت مند ہیں، وہ بہت مبارک ہیں، ان کے بچے بھی اولاد بھی نیک ہوتے ہیں. اولاد کا نیک ہونا کی ذمہ داری ماں باپ، استاد، معاشرے کا اثر ہے. اگر معاشرہ اور دوست برے ہیں تو بچے برے ہوتے ہیں، اور جب وہ بڑھنے لگتے ہیں تو ان کے اندر جو برائیاں پیدا ہو چکی ہیں وہ ان کو غارت گری کی طرف لے جاتا ہے. میں نے بارہا یہ بھی تجربہ کر کے دیکھا ہے اور میں نے اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کیا ہے. جب ہم وکیل تھے اور اب بحیثیت جوڈیشل ممبر دیکھتا ہوں کہ لوگ اپنی ذمہ داری سے وہ واقف ہیں لیکن چاہتے ہیں کہ وہ دھوکہ دیں، اپنی ذمہ داری مکمل طور پر ادا نہیں کرتے، بے ذمہ داری رہتے ہیں، بینک سے پیسہ لیتے ہیں ادا نہیں کرتے، رشوت دیتے ہیں رشوت لیتے ہیں، ٹیکس نہیں بھرتے ہیں، اور اتنی غلطیاں کرتے رہتے ہیں کہ جو بات ابھی یاد آ رہی ہے، خدا رب العزت فرماتا ہے کہ تم گناہ کرتے جاؤ میں اتنی ڈھیل دیتا ہوں کہ آخر میں جب میں ڈوری کھینچتا ہوں تو تم گر پڑو گے اور پھر تم کو اٹھ ہی نہیں سکو گے. نکے کے بعد دیکھتے ہیں کہ عورت اچھی نہیں ہے، مقبول نہیں ہے، تو پھر وہ طرح طرح سے غیر اقوام سے دوستی کرنے لگتے ہیں، پھر برائی کرنے لگتے ہیں، زنا سے ایسا ملحوظ ہو جاتے ہیں کہ ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد جب تک ان کو ٹھوکر نہیں لگتی اور کوئی بزرگ کے سائے میں نہیں آتے توبہ ان کو نصیب نہیں ہوتی. رب العزت کا یہ کرم ہے کہ کتنا بھی گناہ کرو جب وہ توبہ کرتا ہے تو توبہ قبول کرتا ہے، سچے دل سے جو اپنی زندگی کو بدل دیتا ہے اور چاہتا ہے کہ میری زندگی بدل جائے، میں شراب چھوڑ دوں، زنا چھوڑ دوں، جوا چھوڑ دوں، برائی کرنا چھوڑ دوں، لقمہ حلال حاصل کروں گا، محنت کروں گا اور بزرگوں کے راہ پر ہی چلوں گا، جب وہ سچے دل سے رات میں اٹھ کر رب العزت کے پاس رو رو کے دعا کرتا ہے اور پیر مرشد کے ہاتھ پر بیعت کرتا ہے اور پھر وہ سیدھی راہ پر چلنے لگتا ہے، تو حضور بھی فرمائے ہیں کہ توبہ کرنے والا ماں کے پیٹ سے پیدا کرنے والا پیدا ہوا ہے،
توبے کا وقت آخری وقت تک بھی توبہ قبول ہوتی ہے, انہی کی توبہ قبول نہیں ہوتی ہے جو جابر ظالم کاذب ہے. لعنت اللہ الکاذبین, تم پر لعنت ہے. لیکن شریعت محمدی میں جو ہیں ان کا حال اور ہے. شریعت محمدی میں تم جب آ جاتے ہیں, خدا کی وحدانیت کو پہچان گئے, حضور کو پہچان گئے, لیکن تمہارے خودی کے وجہ سے اور شیطان کے نفس کے وجہ سے, نفس کے وجہ سے اور شیطان کی وجہ سے گناہیں کرنے لگتے ہیں, اپنی زندگیاں برباد کرنے لگتے ہیں, تو خدا تعالیٰ برہا موقع دیتا ہے کہ تم توبہ کر لو تاکہ توبے سے تمہارے زندگی بدل جائے. توبے سے تم کو نئی راہ مل جاتی ہے, نئی روشنی مل جاتی ہے, نئی زندگی مل جاتی ہے. میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے کہ اپنے خواہش پورے کرنے کے لیے قرضے بینکوں سے لیتے ہیں, گھر باندھتے ہیں, قرضہ ادا نہیں ہوتا, دوسرے سے لیتے ہیں, تیسرے سے لیتے ہیں, چوتھے سے لیتے ہیں, خدا عزت بھی ان کو دیتے جاتا ہے, درگاہوں کو جاتے ہیں, بزرگوں کے پاس جاتے ہیں تاکہ ان کو کسی نہ کسی طرح سے اسے نکل جائے, لیکن وہ اپنے ہاتھ میں جو پکڑا ہوا کھلونا یا گھر یا جو بھی ہے وہ اس کو قربان کرنا نہیں چاہتے. وہ بیچ کر اس کو فروخت کر کر اپنا قرض ادا کرنا نہیں چاہتے. قرض کا بوجھ بڑھتے جاتا ہے, اپنے اولاد پر دے کر جاتے ہیں. برہا حضور کی زندگی میں ایسے بھی معاملے ہوئے ہیں کہ حضور نے ان جنازوں کی نماز نہیں پڑھائی جس کے پر قرض تھا, صحابہ آگے بڑھ کر قرض ادا کر دیے, حضور نے ان کا جنازے کی نماز پڑھی. تو زندگی کے ہر موڑ کے باتیں حضور باریکیاں حضور کی زندگی سے دکھ جاتی ہے کہ وہی روشنی ہے, وہی حقیقت ہے, وہی سچائی ہے. سچائی, امانت داری, زبان کی صفائی, قلب کی صفائی, دماغ کی صفائی, یہ اصل زندگی کی چیزیں ہیں جو زندگی پاک صاف رکھ کر زندگی کو خوشحال بنانے کے لیے ہیں, تاکہ وہ صراط مستقیم پر ہی رہے اور دوزخ کے عذاب سے بچ جائے, دنیاوی عذاب سے بچ جائے, کورٹ کچہری سے بچ جائے, بیماریوں سے بچ جائے. جب ان سارے چیزوں سے ہٹ کر جب خدا رب العزت کی وجود کی طرف پہنچتا ہے, وحدانیت کو پہچاننے لگتا ہے, خدا کے اوصاف کو اپنے رنگ میں رنگتا ہے, اور پھر اس کی حقیقت کو جان کر اس کی محبت اور عشق میں غرق ہو جاتا ہے, تو خدا اس کا ہو جاتا ہے, وہ خدا کا ہو جاتا ہے. خدا تعالیٰ وعدہ کرتا ہے کہ جو مجھ سے ہو گیا میں اس کا ہو گیا, ایک قدم تم میرے طرف ڈالو تو میں 10 قدم ڈالتا ہوں. تو خدا کی محبت جب انتہائی طور پر وارد ہونے لگتی ہے اور تم سمجھ جاتے ہیں کہ ساری چیزیں اس کی رحمت سے ہیں نہ کہ تمہاری محنت سے, تو تم شیطان کے ورغلانے میں ہرگز نہیں آؤ گے. اولیاء کرام کی زندگیاں دیکھیں کہ شیطان کس طرح سے ان کے پاس پہنچتا ہے اور وہ کس طرح سے پہچان جاتے ہیں کہ شیطانی کاروائی ہے, اور خدا کی رحم اور اس کی ثنا کرتے رہتے ہیں اور وہ دہائی لیتے رہتے ہیں, احسار باندھتے رہتے ہیں کہ رب العزت تو مجھے کرم فرما اور امتحان میں پاس کرا دے. شیطان کا تمہارے پاس آنا بھی وہی بھی خدا کی طرف سے ہے, نفس کا ورغلانا وہ بھی خدا کی طرف سے ہے. جب تم کبیرہ اور صغیرہ گناہوں سے خدا کی مہربانی سے تم کو اس سے ہٹنے لگتے ہیں, تو خدا کی مہربانی اتنی انتہا ہو جاتی ہے کہ جب اس کے دوست بن جاتے ہیں, اور اسی وقت پر اس وقت سے تم جب دوست بن جاتے ہیں, اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیات الدنیا فی الآخرہ لا کلمات تبدیل العزیز الرحیم. کہ جب خدا کے دوست ہو جاتے ہیں نہ تم کو غم ہے نہ خوف ہے. مکمل طور پر سلسلہ بہ سلسلہ, بیت بہ بیت تم اسی راستے میں ہیں, شجرے کے اولیاء کرام سے تمہارا وابستہ ہے. تو جب تم مکمل, تم کو ایک مقام دی جاتی ہیں, ولی اللہ بن جاتے ہیں, غوث قطب کا مقام, تو جب ہی تم کو جو ہے خلافت دی جاتی ہے, اور خلافت کے بعد تم لوگوں کی طرف اللہ تعالیٰ رجوع کرتا ہے تاکہ تم عرش و ہدایت کریں, ان کو توفیق دیں, ان کی اصلاح کریں اور قوم کی بہتری چاہیں. تمہارے دعائیں قبول ہونے لگتی ہیں, تم سے لوگ آ کر فیض یاب ہونے لگتے ہیں. تو محنت کرنا بہت لازمی اور ضروری ہے, لیکن کسی تم نے اس دھوکے میں تم نے آگے کہ یہ اللہ والا ہے اور میں ان کے پیچھے ان سے حاصل کر سکتا ہوں, میں دنیا فائدے کر سکتا ہوں, تو ضرور تم کو فائدہ ہوگا. ہر بات ہر چیز نیت پر منحصر ہے. لیکن اگر تم کو حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی دیکھنا چاہتے ہیں, غوث پاک کی دیکھنا چاہتے ہیں, خواجاؤں کی دیکھنا چاہتے ہیں, قلندروں کی دیکھنا چاہتے ہیں, اللہ رب العزت کائنات کے وجود کو جو بنایا اس کے وجود کو خدا کی آنکھ سے دیکھنا چاہتے ہیں, تمہارا ہاتھ اس کا ہاتھ, اللہ کا ہاتھ اس کا پیر تمہارا ہے, تو
حضور کی بیعت جو حضرت ابوبکر صدیق نقشبندیہ کو دی, حضرت علی سے جو تی بھی سلسلے نکلے اسی میں آنا پکا, آپ اسی چار دیواری اس کے چار قدموں میں پہنچنا ضروری ہے, چار پی چودہ خانوانے میں رہ کر. ہاں ایسا ہے کہ غیر قوم میں بھی بہت خدا پرست لوگ ہیں لیکن ان کا راستہ بہت وسیع اور بہت مشکل کا ہے کیونکہ وہ شریعت محمدی سے واقف نہیں ہے, ان کے ہاں پوجا پاٹھ ہوتا ہے اور وہ ان کے اور اتنے طریقے ہیں کہ وہ طریقے میں انسان گمراہ ہوتا ہے. ان کے ہاں بھی گرواں ہیں, ان کے ہاں بھی سوامی یوگیز ہیں لیکن ان کا طریقہ بڑا کٹھن اور بڑا مشکل کا ہے. ہمارا رب العزت کا کرم کا راستہ ہے, ہمارا صلی اللہ علیہ رحمۃ اللہ العالمین کہ تم کو جو راستہ دیا گیا ہے بہت ہی آسان, بہت ہی اچھا صاف ستھرا بنایا ہوا راستہ, نہ کہ تم بنا کر اس پر چلو. بہت مشکلیں ہیں ان کے ہاں, ان کے ہاں بہت ہی ملحوسے ہیں, ملحوساگی ہے. اگر آپ کو جاننا چاہتے ہیں کہ کیوں ان کے طریقے غلط ہیں اور ہمارا طریقہ بالکل سیدھا سادہ رحمت کا راستہ ہے, تو غوث علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ, حضرت غوث علی شاہ قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی تذکرت غوثیہ دیکھیے. انہوں نے بھی سنسکرت سیکھا اور ان کے طریقے سے بھی وہ جا کر عمل کیے, ان کے فقیروں سے بھی وہ بیعت کیے تھے, سادھوؤں سے, بارہ سادھوؤں سے, اور اولیاء اکرام کے راستے پر بھی پہنچے, بڑے مقام حاصل کیا اور اپنے ارشادات ان کے گل حسن ان کے مرید نے تذکرت غوثیہ میں لکھا ہے. حضرت فرماتے ہیں کہ اسلام کا طریقہ بہت ہی آسان بہت ہی نیک ہے کیونکہ اللہ ہی نے وہ راستہ بنایا ہے, یہ اپنی خودی اور اپنی طاقت اور اپنی عقل اور اپنی دماغ سے نہیں, وہ بھی جد و جہد ہے, اس سے بھی حاصل ہو سکتا ہے. وہاں شیطان کا پھیر ہے, جنات کا پھیر ہے, دیو پری کا ہے, لیکن اس یہاں بالکل محفوظ پاک صاف کوئی نہیں آ سکتے تمہارے دائرے میں, تمہارا دائرہ جو ہے محفوظ ہے جیسا کہ نوح کی کشتی. یہ سارے واقعات جو پیغمبروں کے بتائے گئے ہیں اسی لیے کہ پیغمبری راستہ اولیاء کا راستہ بڑا محفوظ راستہ ہے, بڑا ہی صبر والا شکر والا نیک راستہ ہے. تم اتنے راضی پر رضا ہو جاؤ گے جیسا کہ ابراہیم علیہ السلام کے جب تم کو آگ میں بھی ڈالے جائے تو تم کو ڈر و خوف نہیں کہ خدا رب العزت تم کو بچائے گا, اگر کوئی مدد بھی آئے تو تم چاہتے ہیں کہ نہیں مجھے صرف خدا ہی کافی ہے, خدا ہی کافی اور وہی ہمارے پورے کام کرنے کر کر دے گا, جانتا ہے علیم ہے. تمہاری اس کی محبت ایسی ہوتی ہے کہ تم دیکھنے لگتے ہیں کہ یہ جو ہے شرف فساد ہے اور خدا میرے لیے یہ امتحان رکھا ہے اسے پاس ہو جاؤں گا, جیسے کہ اسماعیل علیہ السلام کی طرح اس کے دل منور تھا, جانتے تھے کہ رب العزت کے راہ میں ہم سر کٹانا بھی ضروری ہے, اس کے لیے ہم پیدا ہوئے ہیں, اسی کے لیے ہیں, اسی کا جان ہے, اسی کا مال ہے, اس نے جنت کے ورث خرید لیا ہے, بس کچھ نہیں ہوا. تو اسی طرح سارے پیغمبروں کی زندگیاں ہمارے سامنے رکھی گئی ہیں تاکہ ہم سمجھ جائے کہ ان کے ذریعے سے, بزرگوں کے ذریعے سے اور پیغمبروں کے ذریعے سے جو راستہ تم اختیار کرتے ہو وہ بہترین راستہ ہے, اور جس عقل سے معدنیت سے سائنس سے جو تم پہچانتے ہو اور چلتے ہو اس میں تمہارے لیے دشواریاں ہیں, وہاں شریعت نہیں ہے, تمہارا نفس اور تمہارا شیطان تم کو غافل کر کے پھسلا کے تم کو برائی کی طرف لے جا سکتا ہے. لوط علیہ السلام کی قوم لوط کام میں پڑ گئی, اور آپ دیکھتے جاؤ کہ ہر قوم کے اندر ایسے ایسے برائیاں آ گئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسی ایسی برائیاں ان کے پر ان کے گناہوں کی وجہ سے اتار دیے کہ ان کو راستہ ہی نجات کا نہیں تھا. لہذا ہر قوم کے پیغمبر دعا کرتے رہے کہ یا اللہ ہم کو شفیع المسلمین احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہم کو بھی نصیب فرما. یہ ہمارے پر ایک بہت بڑا انعام و اکرام ہے مسلمانوں پر کہ اتنی بڑی شریعت, اتنی بڑی حقیقت, اتنی بڑی معرفت ہم کو عطا کی گئی. معرفت الہی اگر حاصل کرنا ہے, جو بھی انسان دنیا میں پیدا ہوتا ہے تو اسلام ہی کا طریقہ, حضور کا ہی طریقہ, اولیاء اکرام کا طریقہ, پیغمبروں کے طریقے سے معرفت الہی حاصل ہوتی ہے. اگر تم آخری مرض میں بھی ہو اسی وقت پر بھی تم دعا کرو اور سچے دل سے ایسی دعا کرو, ایسا مانگو, ایسا مانگو, پروردگار میں اپنے سارے دل دماغ ساری چیزیں میں نے قربان کر دیا ہے میں, اور یہ حالت میں میں تیری تسلیم کرتا ہوں, جو کچھ بھی دیا ہے اور مجھے معاف کر دے, جو کچھ بھی غلطیاں کیا ہوں میں معاف کر دے, اور جس کا پیسہ ہے لوٹا دو, جس کے کپڑے ہیں دے دو,
جس کا حق ہے اس کو دے دو, جس سے تم برا کیے ہیں تو تم کھلے طور پر علانیہ طور پر ان سے معافی چاہ لو, تو رب العزت تم پر کرم کرتا ہے, ضرور تمہاری مغفرت ہوتی ہے. لا تخفض بھی رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. اگر ہم کو مقام وحدیت حاصل نہ ہو, مقام ابدیت, تو ضرور ہم کو مقام مسلمانیت تو ہے ہی, اس لیے کہ ہم نے کلمہ پڑھ چکے ہیں, اللہ کو جان چکے ہیں. اس میں کامل مقام اگر حاصل کرنا ہے تم کو جنت ضرور ہے. لیکن اگر تم خدا رب العزت کے ذات میں فنا ہونا چاہتے ہیں, صفات میں فنا ہونا چاہتے ہیں, تو یہاں کرم اللہ اور رسول کا. میں نے بہت سے ایسے منصوبوں کو ملا ہوں جنہوں نے مجھے ذاتی طور پر بتایا ہے کہ میں ایک معمولی انسان تھا, میری ماں کی دعا تھی, میرے باپ کی دعا تھی, میں نے ایسے نیکیاں کیا تھا, ایسے نیکیاں کیا تھا, اتنا خوف خدا کا دل میں رکھتا تھا, ڈر تھا, ڈر کی وجہ سے, خوف کی وجہ سے میں نے ہاری برائیوں سے ہٹ گیا. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایسی انتہائی تھی, اتنا درود پڑتا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مجھے خواب میں آ کے دودھ پلائے, وہاں سے مجھے عرفان حاصل ہو گیا اور دنیا میرے سے بالکل دل سے ہٹ گئی, اور مکمل توکل اور شکر میں میں مبتلا ہو گیا اور مجھے سارے نوازشیں ہونے لگی. میں نے بہت سے بزرگوں سے ملا ہے کہ ان کے بارہا یہی وہ کہتے رہے کہ ہم اپنے شیخ کی خدمت کیے, ہم ماں کی خدمت کیے, اور خدا کے خوف کے خاطر ہم نے گناہ سے ہٹ گئے. یا قرآن میں آیتیں ہیں کہ جو خدا کے خوف کے وجہ سے گناہ سے ہٹ جاتا ہے ان کی جنت کی بشارت دے دو. تو توفیق کو کلی حاصل کرنا ہے تو دعائیں کرنا, ذکر اذکار کرنا, خدا سے مدد مانگنا اور ہر وقت اس کی رحمت پر امید رکھنا بہت ضروری ہے. خواہشات کو بڑھاتے جاؤ تو دھوکہ ہے, زندگی کو زیادہ وسیع کرتے جاؤ تو دھوکہ ہے. جتنی سیدھی سادی زندگی رکھو گے اتنا تمہارے لیے بہتر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کی شان میں یہ فرمایا کہ مسلمان وہ ہے کہ جو سیدھا سادہ بولا بھلا ہے. معاشرے کا اثر, دوست احباب کا اثر, خوبصورت عورتوں کا اثر, دولت کا اثر, فلم ٹی وی کا اثر ہمارا معاشرے کو گندا کر رکھا ہے. لیکن حقیقت جب طاری ہوتی ہے, جب دل پر خوف پیدا ہوتا ہے, تو وہ مقام ہی ابدیت کا مقام ہے. اسی وقت پر تم اللہ کی رسی کو مضبوط پکڑ لو. اللہ ہزارہ موقع دیتا ہے تم کو, چونک جاتے ہو تم جب کسی کی خوف ساتھ کسی کی موت دیکھتے ہو, حادثے دیکھتے ہو, کسی کے دردناک طریقے سے جو حادثوں سے مر جاتے ہیں, اس وقت تم کو خدا یاد آ جاتا ہے. تو اسی وقت پر دعا کر لو, مضبوطی سے پکڑ لو اور کہہ لو کہ یا اللہ یہاں سے مجھے نیک راستہ دے دے, یہاں سے تیری محبت عطا کر دے. وہ وقت پر اگر تمہاری دعا قبول ہوگی, آمین کے فرشتے آمین کہہ دیے, تو بس تمہارا بیڑا پار ہو گیا. ظفر آدمی کو نہ جانیے کا جو کیسا بھی صاحب فہم و ذکا, جسے عیش میں خدا یا نہ رہا, جسے تیش میں خدا یاد نہ رہا. تو خوشی اور غم دونوں وقت پر خدا کو یاد رکھنا ہی معرفت الہی ہے. ہر حال میں خدا کو محبت رکھنا, اس کے وجود کو پہچاننا, اور اس کے ہمارے حقیقتوں سے واقف ہونا, اور ہمارے نفسوں کے کرتوتوں کو بالکل کنٹرول کرنا. محبت و عشق ایسی چیز ہے, ایسی آگ ہے کہ سارے قدرتوں کو جلا دیتی ہے. اللہ اللہ کرتے رہنا, اللہ اللہ پڑھتے رہنا, اس کے ذکر اذکار سے دل کو منور کرتے رہنا. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ, لا الہ الا اللہ, بس ہے مجھ کو رب میرا, نہیں ہے دل میں اس کے سوا, نور سارا احمد کا, نہیں ہے کوئی تیرے سوا. انت المعبود انت الحق لیس المعبود الا هو, انت الموجود انت الحق لیس الموجود الا هو, انت المقصود انت الحق لیس المقصود الا هو, لا معبود الا الله, لا مقصود الا الله, لا مشهود الا الله, قلبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله, لا اله لا اله الا الله الا الله الا الله الا الله, حق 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 الا الله الا الله, حق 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 الا الله الا الله, لا اله الا الله. سانس کے اندر جانے اترنے میں اللہ, سانس لو اللہ, چھوڑو ہو, دل کی طرف غور کرو اور دل کی طرف ضرب کرو تاکہ دل کی برائیاں قدرتیں ہٹ جائیں, حق حق ہی ہو جائے. یہ مقام پہ پہنچ جاتے ہیں چند اولیاء اکرام اپنے آپ کو ان الحق کہنے لگتے ہیں, وہ بھی بڑا بہت ہی خطرناک مقام ہے کہ اس سے پناہ مانگنا
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی لیے درود شریف کثرت سے پڑھنا لازمی ہے تاکہ خود خدا کی خودی میں غرق ہو کر خدا کا دعویٰ نہ کر بیٹھے. مقام عبدیت کو پہنچتے پہنچتے اس حالت میں آ جاتے ہو جیسا کہ منصور الحاج کہ میں ہی خدا ہوں. یہ مقام سے بچنا اسی وقت بچ سکتے ہو کہ جب زور اور پیر کا تمہارا پر سہارا ہے, ان کا دست کرم ہے, تو جب اپنے وجود کے اندر تم خدا کی روشنی کو دیکھتے دیکھتے یہ غافل ہو جاؤ گے, بھٹک جاؤ. بھٹکنے سے بچنے کے لیے تم کی حضور کی محبت بے انتہا ضروری ہے.